अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज तक मैंने अपने पूरे यूट्यूब पर कभी भी किसी वीडियो में कसम नहीं उठाई, लेकिन आज इस वीडियो में मैं कसम उठाकर आप सब लोगों से मुखातिब हूँ। एक बहुत ज़रूरी अहम पैगाम देना चाहता हूँ, अहम बात बताना चाहता हूँ। यकीन करें, अगर ये वीडियो आप लोग देख लेंगे तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो मेरा पैगाम है ये बहुत सारे लोगों तक पहुँच जाएगा। जो मेरे दिल की बात है मैं आप सब लोगों के सामने बयान करना चाहता हूँ। देखिए दोस्तों, आज की वीडियो में कोई एडिटिंग नहीं, बात ये है कि पाकिस्तान के अंदर एक एप्लीकेशन है जो ऑनलाइन गेम है, जिसको हम जुआ भी कह सकते हैं, कि ऑनलाइन जो बैटिंग की गेम्स होती हैं। जिस तरह आपके सामने ये जो मैं एक चैनल दिखा रहा हूँ, रिजवान ट्रेडिंग एकेडमी के नेम से एक चैनल है पाकिस्तान का, जो आजकल बहुत तेज़ी से वायरल भी हो रहा है। और इसके अंदर S9 और तीन पत्ती गेम्स की तकरीबन तमाम चैनल आप विज़िट करेंगे तो आपको यही चीज़ें मिलेंगी, जिसमें आपको ट्रिक्स बताई जाती हैं। ऐसी गेम पर डिपॉज़िट करते हैं और आप विनिंग कर सकते हैं। दोस्तों, मेरा वीडियो बनाने का मकसद ये था कि एक ऐसा समझ लें कि एक स्टूडेंट ही था, उसके साथ बहुत बुरा हुआ। उसने ऐसा समझ लें कि बहुत बड़ा नुकसान किया घर का, अपने ऐसा समझ लें कि कुछ भी नहीं छोड़ा, हत्ता कि वो अपनी ऐसा समझ लें कि ज़िंदगी भी ख़त्म करने पर तुला हुआ था। जिसने मुझसे रब्ता किया और उसको मैंने कुछ चीज़ें समझाने की कोशिश की, खुद अपनी सर्च जारी की, फ्रीलांसर पर रब्ता किया, एक डेवलपर से मेरी बात हुई, तो मैंने उनसे जो तफ़सील ली वो आप सब लोगों को बताना चाहता हूँ। देखें, एक वीडियो मैंने पहले भी अपलोड की थी, लेकिन मेरे चैनल पर काफ़ी स्ट्राइक पड़ गए थे। वो एमाडॉक्स की एक वीडियो थी जिसकी मैंने डिटेल्स बताई थी, जिसकी वजह से जो ना मैं 3 मंथ तक वीडियो अपलोड नहीं कर पाया था। अब बात यह है कि इस वीडियो के बाद एमाडॉक्स तो चाहे मुझे छोड़ दे या कुछ करे, लेकिन ये जो बड़े चैनल की मैं बात कर रहा हूँ, तो हो सकता है कि बहुत बहुत बड़े जो यूट्यूबर हैं या कुछ लोग हैं मेरे फिर से स्ट्राइक डालें और मेरा पूरा चैनल ही जो ना डिलीट कर दें। बात यह है, आज बात होगी ईमान की और हक सच की, कि आखिर ये सिस्टम होता क्या है। देखें दोस्तों, आप सब लोगों को वर्ग लाने का सबसे जो ख़तरनाक रास्ता है वो सोशल मीडिया है, जिस तरह यूट्यूब है। एक तरफ देखा जाए तो यूट्यूब ही वो चीज़ है जो उस्ताद है। आपको किसी भी चीज़ की सर्च करनी होती है तो आप यूट्यूब पर ही सर्च करते हैं। देखें दोस्तों, ये जो ऑनलाइन की गेम्स होती हैं, इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैंने उस वीडियो का भी लिंक दिया हुआ है। बिल्कुल सादा अल्फाजों से वो बनाई हुई है, बहुत अगर आप वो देख लेंगे तो आप समझ जाएंगे, लेकिन इस वीडियो में भी मैं बता देता हूँ। देखें, ये जो आपको चैनल नज़र आ रहे हैं, जौन सी भी वीडियो आप प्ले करेंगे, इनकी जो अर्निंग होती है वो लाखों में होती है, ठीक है। लेकिन होता क्या है कि जब आप लोग इन्वेस्टमेंट कर लेते हैं तो आप दिन ब दिन हारते ही हैं, ठीक है। थोड़ा सा जीतेंगे उसके बाद हारेंगे, थोड़ा सा जीतेंगे उसके बाद हारेंगे, लेकिन एक दिन ऐसा आएगा कि आप अपनी ज़िंदगी ख़त्म करने पर तुल जाएंगे। ये मेरी बात याद रख लेना। ऐसी गेम खेलकर आपको कभी भी खुशी नहीं मिल सकती, हमेशा गम ही मिलेगा। कुछ लोग हैं वो अपनी ज़िंदगी ख़त्म करने पर भी आ जाते हैं। देखिए दोस्तों, ये वो यूट्यूबर होते हैं जो मैंने आपको एक बता दिया, जो पाकिस्तान का नंबर 1 पे था। ये किस चीज़ को प्रमोट करते हैं आपको पता है? कि इनके पास जो अकाउंट्स होते हैं, डेमो अकाउंट्स होते हैं, और ये जो S9 या तीन पत्ती गेम्स हैं, ये पाकिस्तानी एप्लीकेशन है। ये डेवलपर 8 से 10 लाख में बनाकर दे देते हैं, ठीक है। उस वीडियो में मैंने तमाम डिटेल बताई हुई है, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो बात ये है दोस्तों, ये जो डेमो अकाउंट्स होते हैं, जिस तरह आप वीडियो देखेंगे आपका दिल करेगा कि भाई मैं इस पर डिपॉजिट करूं। और कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो अपनी पॉकेट मनी, अपनी फ़ीस तक यहाँ पर लगा देते हैं, लेकिन हासिल क्या होता है? देखें, जुए से आज तक किसी का घर नहीं चला, ये मेरी बात याद रखना। अगर आप ये सोचते हैं कि इस जैसा आसान कोई काम ही नहीं, अगर आप किसी इन्वेस्टमेंट वाली वेबसाइट पर कुछ ना कुछ इन्वेस्टमेंट करते हैं, 1000 या 500 या 2000 या 5000, वो बर्दाश्त हो जाती है। लेकिन ये ऐसा नशा है दोस्तों कि जब एक दफ़ा लग जाए ना, उसके बाद आपकी ज़िंदगी ख़त्म करके ही रहेगा। ये मेरी बात याद रखना। और एक और मैं बात बताना चाहता हूँ, इस जैसे जितने भी यूट्यूबर होते हैं, ये ऐसी चीज़ों को प्रमोट करते हैं ताकि आने वाली जो नस्लें हैं, जो हमारे बच्चे हैं, जो हमारे स्टूडेंट्स भाई हैं, वो जो नया बंदा इसमें आता है वो अपना सब कुछ ही जो ना इसमें लगा देता है। हर वक्त परेशानी, टेंशन का वो शिकार हो जाता है। वो उसको हर तरफ से मायूसी ही मायूसी होती है।
تو بات یہ ہے کہ اس سے بچنے کے لیے میں آپ سب لوگوں کو ایک اہم بات بتاتا ہوں کہ جب میں نے ڈیولپر سے رابطہ کیا تو اس نے مجھے کیا کہا، میں آپ کو تھوڑا گیم پلے کر بھی بتاتا ہوں۔ دوستو، سبھی جو گیمز اپلیکیشن ہوتی ہیں ان سبھی کا ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو اس کا عادی کرنا۔ اس کے بدلے میں جتنی بھی آپ کو گیمز نظر آ رہی ہیں اس میں بہت بڑی ارننگ آپ کو دیکھنے کو ملتی ہے۔ ہوتا کیا ہے کہ یہاں پر ہم کوئی سی بھی گیم پلے کرتے ہیں، جس طرح یہ بنگو لاٹری ہے، اس کو ہم پلے کرتے ہیں، یہاں پر ایسا ہوتا ہے کہ جس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ یہ جو فرسٹ پر یہاں پر میں آپ کو کچھ دکھانے کی کوشش کروں گا کہ یہ جو لوگ ہیں، جہاں پر میں یہ ایرو کا نشان دکھا رہا ہوں، یہ جو لوگ ہیں یہ ادھر رائٹ لیفٹ میں اور یہ جو رائٹ میں، ان کا آپ بیلنس چیک کر سکتے ہیں کہ جس طرح اس کا بیلنس 42,000، 4,000، 8,000، 12,000، 16,000، 5,000، 20,000، 30,000، اور یہ جو چیز ہے، یہ جو ان کی بیٹنگ ہے، آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ ایسا جوئے کا اڈا ہے جو 24 گھنٹے چلتا رہتا ہے۔ آپ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ آپ کے پاس 50% کا چانس ہوتا ہے کہ مطلب کبھی آپ جیت گئے کبھی ہار گئے، لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں، آپ کے پاس صرف اور صرف 10% چانس ہوتا ہے، 90% گیم کا ہی چانس ہوتا ہے کہ آپ کے پیسے ضائع کر دینا۔ بات یہ ہوتی ہے کہ یہاں پر اگر بیٹ کی بات کریں تو یہاں پر یہ دیکھیں، یہاں پر 10 روپے لکھا ہوا ہے، 50 ہے، 100 ہے، 500 ہے، 1,000 ہے، 2,000 ہے، 5,000 ہے، 10,000 ہے۔ مثلا اگر میں 10,000 پر کلک کر دوں، اگر میرے پاس اتنا بیلنس ہوگا تو ایک کلک کروں گا کسی نمبر پر، وہ 10,000 کا 10,000 لگ جائے گا۔ تو بات یہ ہے کہ یہ بہت بڑا ایسا نشہ ہے جو آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آتی۔ ایک اور گیم پلے کر کے آپ کو بتاتا ہوں۔ دوستو، جس طرح یہ ایک کریش گیم ہے، اس کے بھی بہت بڑے شدائی ہوئے ہیں لوگ جو بہت بڑی بڑی یہاں پر بیٹس کھیلتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہم بھی یہاں سے کبھی نہ کبھی ون کر پائیں گے، لیکن جو پہلی دفعہ اکاؤنٹ بنا کر یہاں پر تھوڑا بہت ڈپوزٹ کر کے آتا ہے اس کو تھوڑی بہت ہی وننگ ہوتی ہے، لیکن جیسے جیسے وہ کھیلتا جاتا ہے، اور آپ یہ دیکھ لیں کہ اتنا برا حال ہوتا ہے لوگوں کا، لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ملین کے حساب سے لوگ ہیں جو ڈیلی بیسس پر یہاں پر گیمز پلے کرتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ یہ ایسی لالچ ہے کہ صرف اس سے آپ بچ جائیں۔ ایک بات میری یاد رکھ لینا، زندگی میں آپ کو اتنا لاس کوئی چیز نہیں دے سکتی، یہ میری بات یاد رکھنا، سوائے اس کے صرف اس چیز سے آپ نے خود بھی بچنا ہے، اپنے بچوں کو بھی بچانا ہے، اور یہ جو میرا میسج ہے ہر کسی کو پہنچانا کہ شاید یہ ویڈیو دیکھ کر کوئی ان چیزوں کو سمجھ سکے اور یہ جو کام ہے اس کو چھوڑ دے۔ اب بات پتہ کیا ہے کہ سب لوگ میں چھوڑنا چاہتا ہوں، وہ لوگ کیوں کھیلتے ہیں؟ وہ اس لیے کھیلتے ہیں کہ جب تھوڑا بہت اس میں لاس کر لیتے ہیں پھر سوچتے ہیں کہ بھائی ہم لاس کو پورا کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ لیکن بات یہ ہے کہ لاس کو پورا کرتے کرتے وہ اپنی جمع پونجی ساری اسی میں لگا دیتے ہیں، پھر چانس وہ ڈھونڈتے ہیں کسی نہ کسی سے پیسے، چاہے ادھار مانگنے پڑیں، قرض مانگنا پڑے، وہ مانگتے ہیں تاکہ ہم کسی نہ کسی طریقے اپنا لاس کور کر سکیں۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں، نئی نئی ٹرکس ڈھونڈتے ہیں، ان کے جو ٹیلی گرام چینل بنے ہوتے ہیں وہاں پر آپ کو سگنل پرووائڈ کر دیے جاتے ہیں، بھائی آپ اس گیم پر اس وقت ٹیگر کو لگانا، یہ ٹیگر ہی جیتے گا، اس وقت آپ اس کو لگانا، وہی جیتے گا۔ تو میرا بھائی بات یہ ہے کہ جس نے اپلیکیشن بنائی ہوتی ہے وہ خود لوٹنے کے لیے یہاں پر نہیں آتا، یہ سارے بوٹ سسٹم ہوتے ہیں جو آپ سب لوگوں کو نظر آتے ہیں کہ جب بھی آپ پیسہ لگاتے ہیں اس وقت آپ ہار جاتے ہیں، جب آپ پیسہ نہیں لگاتے تب آپ کو وننگ نظر آتی ہے۔ تو بات یہ ہے کہ یہ آپ کے عقل پہ وہ پردہ پڑتا ہے کہ جو آپ کو کچھ سمجھ ہی نہیں آتا، آپ کچھ سمجھنے کے قابل ہی نہیں رہتے۔ یہ گیم کا ایسا نشہ ہے، یہ آہستہ آہستہ آپ کو اپنی طرف کھینچتا ہے، تو اس چیز سے آپ نے بچنا ہے۔ میری ویڈیو بنانے کا یہ مقصد ہے دوستو، بہت سارے ایسے پلیٹ فارم ہیں، اس سے بہتر ہے آپ کسی پلے اسٹور کی فری گیمز کو ڈاؤن لوڈ کر لیں، اس میں ارننگ ہوتی ہے، تھوڑا کم ہوتی ہے، یا کسی انویسٹمنٹ والی ویب سائٹ پر 500 1,000 ڈپوزٹ کر دیا کریں۔ اگر آن لائن ارننگ کرنا چاہتے ہیں تو وہاں سے کچھ نہ کچھ آپ کو آ سکتا ہے، تو اس میں آپ جتنا برباد ہوں گے یقین کریں آپ کو کوئی نہیں بچا سکے گا۔ تو میرا مقصد یہی ہے، یہ میرا پیغام ہر کسی کو پہنچائیں۔ کوئی آن لائن ارننگ کا کام کرنا بھی چاہتے ہیں جو لائف ٹائم کا ہو تو نیٹ ورک مارکیٹنگ والی ویب سائٹ کو جوائن کریں، جہاں پر تھوڑے سے پیسے لگتے ہیں لیکن ایسا سسٹم ہوتا ہے کہ آپ آن لائن ارننگ کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ بات یہ ہے، اس کے علاوہ آپ یوٹیوب کا کورس سیکھ لیں یا اور کوئی سکل سیکھ لیں، بہت بڑے یوٹیوبر ہیں، بہت اچھے بھی یوٹیوبر ہیں۔ میں ایسا نہیں کہتا کہ آپ میرے پاس ہی ہیں اور میں ہی آپ کو سب کچھ سکھاؤں، میں بھی کچھ نہیں ہوں،
میرا استاد بھی یوٹیوب ہی ہے، لیکن بات یہ ہے کہ بہت اچھے اچھے یوٹیوبر ہیں ہمارے پاس، لیکن جو ایسی چیزوں کو پروموٹ کرتے ہیں ان کو آپ بالکل انفالو کیا کریں اور ایسی چیزوں پر نہ دھیان دیا کریں، تاکہ یوٹیوبروں کی تو کمائی ہوتی ہے ریفر لنک کی مدد سے، لیکن اس میں ایسا سسٹم ہوتا ہے کہ آپ کو جو نقصان ہوتا ہے وہ آپ کبھی بھی برداشت نہیں کر سکتے۔ ایک دن آتا ہے کہ آپ لوگ اپنے ماں باپ کی نظروں سے بھی، دوستوں کی نظروں سے بھی، رشتہ داروں کی بھی نظروں سے گر جاتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ بھائی میں اب کیا کروں۔ کچھ لوگ تو اپنی زندگی کو ختم کرنے پر تل جاتے ہیں۔ تو دوستو یہی تھی ویڈیو، اور دوسروں کو بھی کوشش کرنی ہے ان جیسی ایپلیکیشن سے بچانا ہے۔ میرا بس یہی پیغام ہے آل پاکستان کے لیے۔ تو دوستو یہی تھی ویڈیو، زندگی رہی تو اگلی ویڈیو ملیں گے۔ اللہ حافظ۔